بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی پیارے دوستوں، میں ہوں حافظ وسیم اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سعودی انفو یوٹیوب چینل۔ جی پیارے دوستوں، ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ اگر کسی کا جو ہے وہ ابشر اکاؤنٹ نہ ہو تو کس طریقے سے جو ہے وہ، اگر کہ اس نے عمرے کا پرمٹ لینا ہے تو وہ کس طریقے سے لے، کیونکہ انہوں نے ٹرائی کیا تھا توکلنا ایپ پہ، وہ جیسے ہی جو انہوں نے اپنا جو ہے وہ یوزر نیم جو ہے، جو بھی ان کا نام تھا، ڈیٹ آف برتھ وغیرہ سب کچھ انٹر کیا، اور آخر میں جب موبائل نمبر لکھا تو موبائل نمبر تو انہوں نے اپنا انٹر کر دیا لیکن ان کو اس پہ میسیج نہیں آیا تھا۔ تو اس موبائل نمبر کو آپ کس طریقے سے جو ہے وہ رجسٹرڈ کر سکتے ہیں؟ کافی سارے دوست ہیں جن کی فیملیز جو ہے وہ وزٹ ویزا پر آئی ہوئی ہے، تو اس کے طریقہ کار انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ جس کا آپ کے پاس جو ہے وہ ابشر اکاؤنٹ ہے، اگر تو کوئی فیملی وزٹ ویزے والے ہیں تو وہ اپنے ہسبینڈ کے اکاؤنٹ سے یا کسی بھی اکاؤنٹ سے جس کا ابشر ہو، اس کا سمپل آپ لوگوں نے جو ہے وہ سمپل ابشر اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے۔ جیسے ہی پیارے دوستوں آپ جو ہے وہ ابشر اکاؤنٹ اوپن کرو گے تو اس طرح کا جو ہے وہ ہوم پیج آپ کے سامنے آئے گا۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ سب سے پہلے الیکٹرانک سروسز میں جو ہے وہ یس کرنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سروس کی آپشن ہے، یہاں پہ آپ لوگ جو ہے وہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی آپ لوگ یہاں پہ کلک کریں گے، یہ کافی ساری آپشنز آپ کے سامنے جو ہے وہ اوپن ہو جائیں گی، پوسٹل ڈلیوری سروس، سول افیئر، ان سب کو آپ لوگوں نے چھوڑ دینا ہے۔ آخر میں آپ لوگ آپ جو ہے وہ جنرل سروس میں آپ آئیں گے، جنرل سروس میں آپ آ کے اس کو جو ہے وہ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ پیارے دوستو، یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ریکویسٹ پراپرٹی اون فار نان سعودیز اور قبول ہے، اور اس کے بعد رجسٹرڈ ہے موبائل نمبر فار توکلنا، اس کو پیارے دوستو ہم جو ہے وہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی ہم یہاں پہ کلک کریں گے، یہاں پہ آپ نے اس بندے کی جو ہے وہ اس بندے کا ڈیٹا یہاں پہ انٹر کرنا ہے جس بندے کا آپ موبائل نمبر رجسٹرڈ کرنا چاہتے ہو۔ تو سب سے پہلے اگر تو وہ جو ہے وہ اقامہ ہے اس کا بندے کا، آپ کی فیملی وغیرہ کا یا کسی دوست کا اس کا ابشر نہیں ہے، تو اس کا یہاں پہ آپ لوگ جو ہے وہ اقامہ نمبر یہاں پہ انٹر کرو گے۔ اگر آپ کی جو ہے وہ فیملی ہے وزٹ ویزا پہ، تو آپ ان کا جو ہے وہ یہاں پہ پاسپورٹ نمبر جو ہے وہ یہاں پہ آپ جو ہے انٹر کرو گے۔ تو پیارے دوستو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، میں نے ایک جو ہے وہ وزٹ ویزا پہ جو ہے بندہ آیا ہوا ہے، اس کا جو ہے یہاں پہ بارڈر نمبر لکھ دیا ہے، اس کی جو ہے وہ ڈیٹ آف برتھ ہے، اور نیچے جو ہے جو موبائل نمبر ہم رجسٹرڈ کرنا چاہتے ہیں وہ میں نے یہاں پہ جو ہے وہ انٹر کر دیا ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پہ ہم آئی ہربڈی سرٹیفائیڈ ڈیٹ دا ابو اسٹیٹمنٹ، اس کو جو ہے ہم کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کر دیں گے۔ جیسے ہی پیارے دوستوں ہم نے یہاں پہ جو ہے وہ کلک کیا، یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس بندے کا جو ہے وہ میں نے بارڈر نمبر لگایا تھا وزٹ ویزے والا۔ تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ بارڈر نمبر لگا کے یہاں پہ آٹومیٹک اس نے جو ہے وہ انٹروڈیوسڈ پرسن نیم، اس کا جو نام ہے اس بندے کا، وہ یہاں پہ آٹومیٹک سسٹم نے جو ہے وہ جنریٹ کر لیا ہے۔ اب ہم نے صرف آپ نے یہاں پہ ویریفائی کرنا ہے۔ ویریفائی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں سمپل نیکسٹ کے بٹن پہ جو ہے وہ کلک کر دینا ہے۔ اب جیسے ہی آپ جو ہے وہ نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کرتے ہو، تو اس بندے کا جو ہم نے موبائل نمبر یہاں پہ لگایا تھا، ان کے پاس جو ہے وہ ایک میسیج جائے گا، وہ چار حصے کا او ٹی پی آپ لوگوں نے یہاں پہ جو ہے وہ انٹر کرنا ہے۔ ابھی مجھے جو ہے وہ او ٹی پی رسیو ہوتا ہے، تو میں یہاں پہ آپ کو لگا کے دکھاتا ہوں کہ کس طریقے سے لگاتا۔ تو جی پیارے دوستو، آپ یہاں پہ جو ہے وہ چار حصے کا او ٹی پی یہاں پہ جیسے ہی آپ انٹر کریں گے، تو اس کا جو موبائل نمبر ہے وہ توکلنا پہ جو ہے وہ رجسٹرڈ ہو جائے گا۔ اب میں جو ہے اس کو جو ہے وہ نیکسٹ کے بٹن پہ اگر چار انچ کا او ٹی پی لگا دوں گا، نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کر دوں گا، تو یہ والا جو موبائل نمبر ہے یہ توکلنا پہ رجسٹرڈ ہو جائے گا۔ سمپل اس کا یہی طریقہ تھا، صرف آپ لوگوں کو بتانا تھا کہ کس طریقے سے آپ جو ہے وہ اپنے کسی بھی ابشر سے، کسی جس بندے کا ابشر نہیں بنا ہوا اس کا توکلنا آپ کس طریقے سے جو ہے وہ موبائل نمبر ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد سمپل جیسے ہی موبائل نمبر ایڈ ہو جائے گا، آپ لوگوں نے جو ہے وہ توکلنا پہ جا کے رجسٹریشن کر کے، اس کے بعد جو ہے وہ آپ لوگ عمرہ کا پرمٹ جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ نہایت ہی آسان طریقہ ہے پیارے دوستوں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔